नाज़रीन, इस वक्त हम मौजूद हैं शाकिर उमर गुज्जर साहब के साथ, डी कैटल फार्मर्स एसोसिएशन के सदर हैं। सर, ये बताएं, जो अभी सिलसिला चल रहा है अजनास के हवाले से, आप हमेशा कहते हैं कि इनपुट के ऊपर जो है वो इनपुट के ऊपर कंट्रोल नहीं है और आउटपुट के ऊपर कंट्रोल किया हुआ है, और मुख्तलिफ जो अजनास हैं जो यहाँ पे पैदा होती है, ख़ासतौर पे मकई, वो बाहर भेज दिया जाता है, और बाहर से कोई भी अजनास जो कि यहाँ पे आए और मुख्तलिफ चारों में वंडों में लगे, उनके ऊपर GMOs और नॉन GMOs की एक लाअसल बहस के ऊपर छोड़ के ला के रख दिया जाता है। अब इंडिया में नॉन GMO सोयाबीन जो है वो उसका 50% जो है वो अकेला US से इम्पोर्ट कर रहा है, और अपनी GMO जो है वो हमें इधर भेज। देयर आर सो मेनी कंट्रीज जो नॉन GMO सोयाबीन प्रोड्यूस कर रही हैं, मार्केट में पाकिस्तान में अवेलेबल है। तो ये दोनों जहाज जो अनलोड हुए हैं ये वापस जाएंगे, जिनके जहाज हैं वो वापस लेकर जाएंगे। तीसरा जहाज जो अभी अनलोड नहीं हुआ और उसका टेस्ट पॉजिटिव आया है, उनको एक टेस्ट और हम उनको इजाज़त दे रहे हैं कि वो भी अपना शौक पूरा कर लें, और एक टेस्ट और करवा के अगर वो पॉजिटिव हुआ तो वो भी री एक्सपोर्ट होगा। क्या समझ रहे हैं, क्या हल निकलेगा इसका आगे चल के? हमें कितनी महंगाई का सामना हो सकता है किसी डेयरी प्रोडक्ट को हासिल करने में? देखिए जी, सिर्फ डेयरी नहीं है, इसमें अशियाए ज़रूरियात तमाम है, जिसमें सबसे जो बुनियादी चीज़ है वो दूध और मुर्गी है। तो एक तो इन दोनों चीज़ों पे कंट्रोल जो गवर्नमेंट का है, हम समझते हैं इसे डिमांड एंड सप्लाई के मुताबिक होना चाहिए। और जो अजनास की एक्सपोर्ट की जाती है, सबसे अहम है सारिफ की जेब। सारिफ की जेब पे बोझ कौन डाल रहा है? वफाकी गवर्नमेंट डाल रही है। वो यूँ डाल रही है, देखिए मैं आपको बता दूं कि हमारे मवेशियों की, हमारी मुर्गियों की, ख्वा वो लेयर है, ख्वा वो ब्रॉयलर है, ख्वा वो हमारी गाय है, ख्वा वो भैंस है, ख्वा वो दूध है, उसकी उसूल के लिए जो है ये गवर्नमेंट अजनास को एक्सपोर्ट कर रही है। यकीनन उसका उसूल अजनास की बुनियाद पर होगा ना, कंसंट्रेट की बुनियाद पर होगा। हम अपने मवेशियों को सब चारा खिला के तो प्रोडक्शन नहीं ले सकते ना। कराची कंक्रीट का जंगल है, या तो कंसंट्रेट की बुनियाद पे हासिल होगा ना, वनडे की बुनियाद पे, फीड की बुनियाद पे दूध हासिल होगा ना। अब इसके लिए जो अजनास की जरूरत है उसे गवर्नमेंट बेताशा बेदरेर इम्पोर्ट कर रही है। लेकिन अब प्रोटीन सोर्स हमारे पास क्या है? मकई है, गंदम का छिलका है, गंदम की जिसे चोकर हम कहते हैं, दीगर मील्स हैं, कैनोला मील हो गई या दीगर चीज़ें हो गई, रैपसीड मील हो गई, बिनोला मील, अल्फा हे हो गया, साइलेज हो गया, रोड ग्रास हो गया, ये आप बेतहाशा एक्सपोर्ट कर रहे हैं। जब वो मेरी जरूरत है तो आप उसे एक्सपोर्ट कैसे कर सकते हैं? और जब हम इंपोर्ट करने जाते हैं तो GMO नॉन GMO की बहस पे 11 से 14 जहाज बहरा अरब के पानी में रोक दिए जाते हैं। जो जहाज उतरते हैं सोयाबीन के, देखें जी अरसा दराज से ही आ रहा है, GMO नॉन GMO हम नहीं जानते। हम जानते हैं हमारे मवेशियों को चारा चाहिए, अजनास चाहिए, हमें गवर्नमेंट वो ला के दे। अगर वो इंपोर्ट नहीं होने दे रही तो वो एक्सपोर्ट ना करे जी। ये करप्ट लोग हैं, ये करप्ट लोग हैं, और इसकी जिम्मेदार है मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स। इसकी जिम्मेदार यकीनन देखें, वजीर आजम पाकिस्तान ने कैनोला और सोयाबीन को रिलीज करने के अहकाम दे दिए, उसके बावजूद तारिक बशीर चीमा साहब इजाज़त नहीं दे रहे सोयाबीन की इंपोर्ट की मुल्क में। तो यकीनन आप एक बहुत बड़े बहरान, एक बहुत बड़े समझ लें भूख जहाँ से पैदा होगी ना, उस दोराहे पर खड़े हैं आप। आपके पास मुर्गी भी नहीं होगी, आपके पास दूध भी नहीं होगा। देखिए मुर्गी 600 रुपये क्रॉस कर गई है कल, यकीनन ये 1200-1300 रुपये पे चली जाएगी। आपके पास अंडा नहीं होगा, जब फीड नहीं होगी तो अंडा कहाँ से लाएंगे आप? एक और चीज़ है, हमने पिछले दिनों एक और ब्लॉग किया था जिसमें हमने मीरपुर खास के ज़िले से रज़ा रिंद हैं हमारे रिपोर्टर, उनके साथ ब्लॉग किया था, और उसमें हमने ये चीज़ बताई थी अपने नाज़रीन को कि मीरपुर खास के ज़िले का अच्छा खासा एरिया, तकरीबन 3 से 4 उसकी तहसीलों में इस वक्त भी पानी खड़ा हुआ है सैलाब का। और यही सारी इन्फॉर्मेशन हमने जब अपर सिंध के अजला से लेने की कोशिश की है,
تو وہاں پہ بھی شکارپور، خیرپور اور جو ڈھیرکی کے علاقے ہیں وہاں پہ بھی یہی صورتحال ہے. تو تقریباً جو اسٹیمیٹڈ فیکٹس اینڈ فگرز کے حساب سے سندھ حکومت کی اپنے فگرز ہیں، تقریباً اگر 1 کروڑ ایکڑ زمین کے اوپر زراعت ہوا کرتی تھی تو آج اس میں سے 10% کے اوپر پانی کھڑا ہے. اس کا مطلب ہے کہ 10 لاکھ ایکڑ زمین اس وقت بنجر ہے یا اس کے اوپر کوئی اجناس اگائے نہیں جا سکتے. اب اگر 10 لاکھ ایکڑ زمین متاثر ہے تو ایسے میں جو اجناس پیدا ہونے تھے ان کا ایک آلریڈی شارٹ فال موجود ہے، جو صرف سندھ کی حد تک ہے. پنجاب کی یا بلوچستان کی یا خیبر کی ابھی ہم بات ہی نہیں کر رہے کہ جہاں پہ اور مختلف وجوہات کی بنا پہ ان تمام اجناس کو نہیں اگایا جاتا ہے. تو شاکر بھائی، کیا آپ سمجھ رہے ہیں پالیسی میکرز کہاں لے کر جا رہے ہیں اس ملک کو؟ مہنگائی حد سے زیادہ بڑھ گئی ہے، ہم ڈیفالٹ کی صورتحال پہ پہنچ رہے ہیں کہ جہاں پہ ہم گندم باہر سے نہیں منگوا سکتے، وجہ یہ ہے کہ ہمارے پاس ڈالر نہیں ہے. لیکن جی یہ جو صورتحال میں آپ کو بتا رہے تھے تو سیلاب سے پہلے کی بتا رہا تھا. صحیح. اور اب جب آپ کے اجناس بہہ گئے، آپ کی فصلیں بہہ گئی، آپ کا کسان بہہ گیا، آپ کا لائیو اسٹاک سیکٹر پورا بہہ گیا، اور وہ کہتے ہیں جو ملک لائیو اسٹاک کی دولت سے مالا مال ہو کبھی دیوالیاں نہیں ہو سکتی. پر اب تو آپ کا لائیو اسٹاک سیکٹر بہہ گیا. دوسرا، منسٹری آف کامرس میں بیٹھے ہوئے لوگ، منسٹری آف نیشنل فوڈ سیکورٹی اینڈ ریسرچ میں بیٹھے ہوئے لوگ، وہ اپنے ذہن کے مطابق چلتے ہیں. وہ اس ملک کو تباہی کے گڑھے میں ڈال چکے ہیں. اور یقیناً جب آپ کا لائیو اسٹاک سیکٹر تباہ ہو جائے گا تو آپ کہاں کریں؟ یقیناً آپ کے پاس دودھ نہ ہوگا، گوشت نہ ہوگا، مرغی نہیں ہوگی، انڈا نہیں ہوگا. آپ کے پاس زندگی جب یہ بنیادی جو اشیاء ضروریاں ہیں وہ نہیں ہوگی تو آپ اپنے بچوں کا پیٹ کہاں سے بھریں گے؟ تو میں یہ کہوں گا کہ گورنمنٹ کو فوری طور پر نوٹس لینا چاہیے، اجناس کی ایکسپورٹ کو فوری طور پر بند کر دینا چاہیے. دیکھیں، پاکستان میں 1 انڈا، گوشت اور 1 کلو دودھ کے لیے کم از کم بھی $50 باہر جاتے ہیں جب بھی پیدا ہوتے ہیں. کیونکہ آپ ڈالر حاصل کرنے کے لیے اجناس ایکسپورٹ کرتے ہیں تو پھر جب امپورٹ پہ آپ جاتے ہیں تو آپ کا یقیناً ڈالر باہر جاتا ہے. پھر وہی ڈالر باہر یقیناً بڑی مشکل سے یقیناً یہ اس پہ تو پرائم منسٹر صاحب کو سوچنا ہوگا. ہم تو چیخ کے تھک گئے پر ہماری سنوائی نہیں ہے. تو میں یہ کہوں گا یا تو پھر دودھ، گوشت، مرغی اور انڈے کی ان کی قیمتوں کو ڈیمانڈ اینڈ سپلائی پہ کر دیا جائے، یا پھر انہیں کاسٹ آف پروڈکشن کے مطابق دودھ کی قیمتیں دی جائیں. اور ان پٹ آزاد آؤٹ پٹ کنٹرول، اجناس کی ایکسپورٹ پہ بے تحاشا کی جا رہی ہے، امپورٹ پہ پابندی. تو یقیناً یہ تباہی کے اقدامات ہیں اور اس کی ذمہ دار وفاقی گورنمنٹ ہے. جو بھی کیا حل دیکھ رہے ہیں آگے کیا ہو سکتا ہے؟ آپ سمجھ میں اگر کوئی چیز آ رہی ہے، کیونکہ کافی زیادہ جگہوں پہ جب میری ریسرچ ہے تو میرے لحاظ سے اب مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ ہم اس مصیبت سے نکلیں گے کیسے، کیونکہ ڈیفالٹ ہمارے سر پہ کھڑا ہے اور یہ تمام چیزیں جو قدرتی آفات ہیں. اور اگلا جو سیزن بتایا جا رہا ہے وہ بارشوں کے لحاظ سے اس سے بھی زیادہ خطرناک ہوگا جو ہم نے ابھی پچھلے سال دیکھی. یقیناً جی صورتحال ٹھیک نہیں ہے. اور یقیناً اب جب جو خبریں سننے کو مل رہی ہیں کہ جی ہم دیوالیے کی دہلیز پہ کھڑے ہیں پر ہمارا دل نہیں مانتا جی پاکستان کو بھی نہیں مانتا، تو ہم یہ کہیں گے ہم سب کو مل کے کوشش کرنی چاہیے. صورتحال ٹھیک نہیں ہے، وطن عزیز کی تعمیر میں اپنا حصہ ڈالنا چاہیے. پالیسی میکرز کو بھی سوچنا چاہیے. لیکن یہ کرپشن تو ان کا وتیرہ کرتے رہیں گے ہمیشہ. کرپشن کرے وہ وطن عزیز کو بھی دیکھیں، پاکستان کو بھی دیکھیں. جی کرپشن اس حد تک کریں جس حد تک برداشت ہو. پاکستان کو تباہی کے گڑھے میں دھکیل دیا گیا اور یقیناً جتنے بھی لوگ ریٹائر ہوتے ہیں آپ دیکھیں سرکاری عہدوں میں سب باہر چلے جاتے ہیں. کوئی کچھ لے لیتا ہے، کوئی کچھ لے لیتا ہے. پاکستان میں شاید ہی چند ایک بیوروکریٹ بیٹھے ہیں. آپ دیکھ لینا جی کیا حالات ہیں کرپشن کے. آپ موٹر وے تک کے تو پیسے کھا گئے ڈپٹی کمشنر ایسی، آپ کھڑے کہاں ہیں؟ ناظرین، صورتحال حوصلہ افزا، امید افزا نظر نہیں آ رہی، لیکن دوسری طرف یہ بات بھی سامنے آتی ہے کہ امید کا دامن کبھی بھی چھوڑنا نہیں چاہیے. ہم چاہے کسی بھی صورتحال میں ہو، ہمیں اپنے وطن عزیز کے لیے آگے بڑھ کے کام کرنا پڑے گا. اور ایسی صورت کے اندر جہاں پہ پالیسی میکرز کو
اس چیز کے لیے نظر ثانی کرنے کی ضرورت ہے کہ ان کے فیصلے آیا کہ ان کے اپنی ذاتی مفاد کی طرف جا رہے ہیں یا پھر جو ملکی مفاد ہے ان کو وہ مقدم ہے. یہ ایک فیصلہ کرنا ہے جو ان کو جج کرنا ہے، ورنہ ہم ایسی صورتحال میں چلے جائیں گے خدا نخواستہ اگر خانہ جنگی کی صورتحال پیش آ گئی. اور بھوک ایسی چیز ہے جو ہر چیز کو اپنے طرف گھسیٹ لیتی ہے، ہر برائی کو اپنی طرف اٹریکٹ کر لیتی ہے. ایسی صورت میں ہمیں سوچنا ہوگا. وطن عزیز کے لیے نیک تمناؤں کے ساتھ اگلے بلاگ کی طرف ہم چلیں گے. اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ.